سالنوا کی ضلع کلکٹر نارائن ریڈی کو پولیس کمشنر و دیگر عہدیداروں کی مبارکباد۔ سالنوا 2022 کے آغاز کے موقع پر آج نظام آباد ضلع کلکٹر مسٹر نارائن ریڈی نے نظام آباد ضلع کی عوام کو سالنوا کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ سالنوا کے آغاز کے موقع پر نظام آباد کلکٹریٹ میں ضلع کلکٹر مسٹر نارائن ریڈی نے ایڈیشنل کلکٹر و انچارج کمشنر بلدیہ مس چترا مشر کے ہمراہ کیک کاٹا۔ اس موقع پر نظام آباد پولیس کمشنر مسٹر کے آر ناگاراجو اور نظام آباد اے سی پی وینکٹیشور و دیگر پولیس عہدیداروں نے ضلع کلکٹر سے ملاقات کرتے ہوئے گلدستے پیش کیے اور نئے سال کی مبارکباد دی۔ لذیذ و ذائقہ دار مٹھائی کا واحد مرکز مہاراجہ سویٹس، آر پی روڈ، نظام آباد، جہاں پر آپ کو ملائی چمچم، رس ملائی، گلاب جامن، برفی، خلاخن، پیڑا، نام رکھائی کے لڈو، کھارا، گھاٹی، کھاری بوندی، وہ ہمہ اقسام کی آپ کی من پسند مٹھائی لذیذ و ذائقے سے بھرپور، جو آپ کی شادی اور دیگر تقاریبات کو چار چاند لگا دے، وہ صرف مہاراجہ سویٹ ہوم پر دستیاب ہے۔ تو دیر کس بات کی، فوراً تشریف لائے۔ ہمارا پتہ مہاراجہ سویٹس، آر پی روڈ، نظام آباد۔ رعایتی فیس میں ہمارے ہاں حیدرآباد طرز پر بہترین علاج۔ بھنڈاری گروپ کا وجے لکشمی ہاسپٹل، نزد راجیو گاندھی آڈیٹوریم، روبرو ریڈ کراس بلڈ بینک، خلیل واڑی، نظام آباد۔ خصوصی نسوانی علاج، جیسے حمل کا نہ ٹھہرنا، بچے دانی کے مسائل و دیگر امراض کے علاج کے لیے 17 سالہ تجربے کا ڈاکٹر بھنڈاری سجاتا ایم ڈی ڈی جی او کی خدمات سے استفادہ حاصل کریں۔ حاملہ خواتین کی صحت کے لیے بی پی، شوگر، پانی کی کمی پر خصوصی توجہ مرکوز کی جاتی ہے۔ فیملی پلاننگ کروا چکی خواتین اگر پھر سے بچے کی خواہش مند ہو تو ہم سے رابطہ پیدا کریں۔ صاف ستھرا ماحول، کشادہ کمرے، لفٹ کی سہولت، جدید و عصری طبی آلات سے لیس آپ پیشنٹ تھیٹر، لیاب و فارمیسی کی سہولت دستیاب ہے۔ میٹرنیٹی، گائنیکولوجی، انفرٹیلیٹی، لیپروسکوپی و ایڈوانس ٹیکنالوجی سے آراستہ ہاسپٹل۔ نارمل ڈیلیوری، آپریشن ڈیلیوری کی سہولیت ہمارے ہاسپٹل میں موجود ہے۔ خصوصی اعلان، ہر جمعہ کو مفت تشخیص سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ سرکاری ملازمین کے لیے ری انویسٹمنٹ کی سہولت ہمارے یہاں فراہم کی جاتی ہے۔ ہمارا پتہ بھنڈاری گروپ کا وجے لکشمی ہاسپٹل، نزد راجیو گاندھی آڈیٹوریم، روبرو ریڈ کراس بلڈ بینک، خلیل واڑی، نظام آباد۔